د خوږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد مبارک ته چی تاسو خپل محفلونه په ما په درود پاک ویلو خیسته کوي تاسو له خوا په ما ویلې شوی درود پاک په د قیامت په ورځ تاسو د پاره د نور او رڼا سبب ګرځي درود شریف وایي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علیه اوز خاص کوم زمون یو ملما نات خان عاطف محمود قادری سے تچ اغی راشی او د اردو یو نات شریف تاسو په خدمت کې وړاندې پوچھے کیسا بھی محشر میں سرکار کہاں ہے سرکار کہیں گے گناہگار کہاں ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جانب نہ کیسے کچوں میں مدینے کی جانب نہ کیسے کچوں میرا تو دین و دنیا مدینے میں اور پھر مجھے موت کا موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں جا تیرا جینا مرنا مدینے میں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں ہے کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو ان کی فہرست میں ہم سب کا نام ہو جن کا ہر روز آنا جانا مدینے میں جب نظر سوئے تیبا روانہ ہوئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جان بھی گئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جا بھی گئی میں مونی رب رہوں گا یا کس لیے میں
مونی رب رہو گا یہاں کس لیے میرا سارا ساسا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے